Bismillahirrahmanirrahim. Dear and very near my students, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नई नई बातों और नई नई मालूमात के साथ आपके सामने आपके टीचर खड़े हैं। बोर्ड की तरफ आएँ। आज सेकेंड ईयर उर्दू सफ़ा नंबर 10 पर मेहदी आफादी का तारुफ है। एक्टिविटी नंबर 1 पेश की जा रही है। एक्टिविटी नंबर 1 है आपकी राइटिंग की कोशिश। मीम के इस हिस्से को बड़ा बनाने की कोशिश करें। नून को इस तरह गोल करके इस हिस्से को ऊपर तक लेकर आएं। वाव को ज़्यादा गोल बनाया करें इस तरह। और ये आपका हा है, कम से कम 5 दफ़ा लिखें इसको। एक्टिविटी नंबर 2 है मुश्किल अल्फाज के मानी। किताब पर इस लिखकर इस व्हाट्सएप नंबर पर भेजने हैं। आसान वर्क है आज का। मेहदी आफादी की वलादत हुई है 1875 में, वफ़ात हुई है 1921 में। असल नाम है मेहदी हसन। एक गुलूकार भी थे, गाना गाने वाले, उनके नाम भी मेहदी हसन है, पाकिस्तान के थे और गोरखपुर में पैदा हुए। लेकिन ये मेहदी हसन जो गाना गाने वाले थे और ये मेहदी हसन जिनका हम मजमून पढ़ेंगे सुकरात, ये दोनों अलग अलग लोग हैं। गोरखपुर हिंदुस्तान का शहर है, वहाँ पैदा हुए। एक्टिविटी नंबर 3, नई मालूमात। शरीफ और मुअज़्ज़िज़ घराने कौन सा मुरक्कब है? सोचिए, तौसीफ़ी है या अतफ़ी है? और लगा है तो लगता है अतफ़ी है, लेकिन शरीफ और मुअज़्ज़िज़ सिफ़्त लगी है, घराने मौसूफ़ हो गया, तौसीफ़ी लगता है। ज़हन दौड़ाइए कि और की वजह से अतफ़ी कंसिडर करते हैं या शरीफ और मुअज़्ज़िज़ को सिफ़्त बनाकर घराने करते हैं तो तौसीफ़ी बना लेते हैं। है इनमें से एक, वो आपने बताना है। वालिद का नाम है हाजी अली हसन। इब्तिदाई तालीम घर पर हासिल की और घर पर उस वक्त रिवाज था, ट्रेंड था कि बच्चों को घर पर पढ़ाया जाता था। घर पर पढ़ाने के बाद ही लोग इतने अच्छे बन जाते हैं कि वो मेहदी आफादी बन जाते हैं। आज हमने इस चीज़ को इग्नोर कर दिया, वालिदैन ने भी, कि बच्चे को 3 साल की उम्र में स्कूल भेज दिया जाता है। बच्चे की तालीम और तरबियत जो इब्तिदाई इंतहाई अहम है, उसके लिए स्कूल पर ट्रस्ट कर लिया जाता है। स्कूल की बजाय अगर वालिदैन उसको घर में इब्तिदाई, आज जैसी चेंज हो गया, उर्दू हो गया, मैथ्स इब्तिदाई हो गई और इसके अलावा अंग्रेज़ी हो गई और इस्लामियात, ये चीज़ें अगर वालिदैन ख़ुद अपनी मौजूदगी में सिखाएँ, 3, 4, 5 साल तक और 6 साल के बच्चे को दाखिल करवाएं, तो इसके बेहतर नताइज मुरतब हो सकते हैं एज़ कम्पेयर टू स्कूल्स और कॉलेजेस। तो इब्तिदाई तालीम उन्होंने घर पर हासिल की, अरबी, फ़ारसी और उर्दू पढ़ी और उसकी अच्छी खासी इस्तेदाद यानी काफ़ी सलाहियत हासिल कर ली थी। फिर इसके बाद अंग्रेज़ी स्कूल में भी दाखिला लिया। अलीगढ़ में भी कुछ मुद्दत। अलीगढ़ कौन सा इदारा है? सर सैयद का इदारा है। मदरसतुल उलूम था, आपने मजमून में पढ़ा था सर सैयद अहमद ख़ान के मजमून में। मदरसतुल उलूम बाद में अलीगढ़ कॉलेज बना और उसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से पहचाना गया। तो वहाँ पर ज़ेरे तालीम रहे, तालीम हासिल करते रहे। अमली ज़िंदगी यानी प्रोफेशनल लाइफ को कहते हैं। मुलाजमत, आप जब तालीम मुकम्मल कर लेंगे, जॉब शुरू करेंगे, तो इसको अमली ज़िंदगी का नाम दिया जाएगा। तो नायब तहसीलदारी से शुरू की। बच्चों ने तहसीलदारी का लफ्ज़ सुना होता है। आप तहसीलदार कौन होता है? तहसीलदारी क्या है? आपके इलाके में जितनी भी ज़मीनें हैं, इनके निगरान, इनकी हिफाजत करने वाले, इनके इंतज़ाम करने वाले और इनके हिसाब किताब को रखने वाले, ये ओहदेदार तहसीलदार कहलाते हैं। तहसीलदार का नायब यानी उसका असिस्टेंट, उसका एक असिस्टेंट होगा, कई असिस्टेंट भी हो सकते हैं, सेकंड इन कमांड भी है, वो भी रहे। नहायत नफीस मिजाज था। नफीस मिजाज अच्छे मिजाज को कहते हैं जिनके नफासत होती है, खूबसूरती होती है और खूबसूरत लोगों को कहते हैं। आप अपने इर्द गिर्द देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि आपके इर्द गिर्द नफीस मिजाज के लोग मौजूद हैं। यकीनन नहीं होंगे आपके इर्द गिर्द, तो इर्द गिर्द न देखें, आप अपने मोबाइल की तरफ देखें। आपको मैंने आपकी मुश्किल आसान कर दी ताकि आपको नज़र आ सके कि नफीस मिजाज किसको कहते हैं। थैंक यू वेरी मच।
تو ادبی ذوق جو ہے ان کا ادب کا ٹیسٹ یعنی دلچسپی جو ہے وہ بہت پاکیزہ ہے، یہ ان کا ادبی ذوق پاکیزہ ہے۔ اچھے خیالات رکھنا یعنی اچھے خیالات، نیک خیالات، پاک خیالات، بہترین خیالات، ایسے خیالات جو پیش کرے گا تو ہم کہیں گے کہ اس کا ادبی ذوق، ادبی ٹیسٹ پاکیزہ ہے۔ یا وہ کن موضوعات میں دلچسپی لیتا ہے، ٹیسٹ سے یہ مراد ہے۔ اپنے زمانے میں جو ان کا دور تھا اس وقت کے عظیم اہل قلم، عظیم لکھنے والے لوگ، اب یہ دیکھیں عظیم اہل قلم یہ بھی بظاہر 3 الفاظ ہیں لیکن یہ مرکب توصیفی ہے، کیوں؟ یہ صفت ہے اور اہل قلم کی صفت بیان کی گئی ہے۔ آسان بھی کر دیا میں نے جواب آپ کے لیے۔ ذاتی مراسم تھے، قریبی تعلقات تھے، یہ بھی مرکب توصیفی ہے۔ کن لوگوں سے؟ نمبر 1 سر سید، 2 حالی، نمبر 3 شبلی، 4 سید سلیمان ندوی۔ چلو بتاؤ ذرا ان دونوں کا آپس میں کیا رشتہ ہے، رشتہ بتائیں شبلی اور سید سلیمان ندوی کا۔ ایکٹیویٹی نمبر 4 5 ہے، 4 ہے، 4 ہے، ایکٹیویٹی نمبر 4 ہے۔ تو چوتھی ایکٹیویٹی ہے کہ شبلی اور سید سلیمان ندوی میں کیا رشتہ تھا، اور عبد الماجد دریا آبادی جو ہیں یہ 5ویں ادیب ہیں، ان کے ساتھ ذاتی مراسم تھے۔ انتقال ہوا ان کا 46 برس کی عمر میں۔ ان کے مضامین کا مجموعہ جو تھا، مجموعہ کسے کہتے ہیں؟ بعض اوقات آپ دیکھیں غزلوں کا مجموعہ ہو جاتا ہے، مجموعہ جس چیز کا بھی ہوگا وہ ساری چیزیں کولیکشن کو مجموعہ کہیں گے، کتاب جس میں مضامین جمع ہو جائیں۔ اسی طرح شاعری کا مجموعہ ہو سکتا ہے، اس کا نام ہے افادات مہدی۔ MCQ ہے، کس نے مرتب کیا؟ ان کی اہلیہ۔ لکھے مضامین افادات مہدی میں مضامین جو ہیں وہ کس کے ہیں؟ وہ مہدی کے ہیں، یہ مہدی آفادی کے ہیں، لیکن کس نے مرتب کیا ہے؟ اہلیہ نے مرتب کیا۔ اس لیے فرق کو سمجھیے آپ، یہ مرتب کرنے والی خاتون ان کی بیوی ہیں۔ کب؟ وفات کے بعد ترتیب دیا ہے، مضامین الگ الگ پیجز پر تھے، الگ الگ میگزینز میں تھے، ان سب کو اکٹھا کر کے کتاب بنا دیا۔ کب کیا؟ وفات کے بعد ترتیب دیا، مرتب کر کے شائع کیا۔ یہاں دیکھیں میں نے آپ کو ساری خصوصیات نمبرنگ بنا کر دی ہے تاکہ آپ کو یاد رہے، آسان رہے۔ اس طرح تحریر کی خصوصیات، نمبر 1 زندہ دلی ہے، نا امیدی اور مایوسی کی باتیں نہیں کرتے، ظرافت ہے، مزاح اور دلچسپی کی باتیں کرتے ہیں، شگفتہ اور تحریر شگفتہ ہے، خوبصورت انداز میں لکھتے ہیں، رواں ہے، پڑھنے میں آسانی ہوتی ہے، اس کو روانی آپ نے اکثر سنا ہوگا۔ نمبر نیکسٹ ہے وہ خشک اور سنجیدہ مضامین، یقیناً فلسفیانہ باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن فلسفیانہ باتیں آپ دیکھتے ہیں اس سے اکثر کیا ہو جاتا ہے؟ اس سے بوریت ہو جاتی ہے۔ ان فلسفیانہ باتوں کو بھی اپنی طبعی شگفتگی سے، ان کے مزاج کی خوبصورتی نے ان فلسفیانہ باتوں کو بھی کیا بنا دیا ہے؟ دلچسپ کر دیا ہے، کیونکہ یہ خیالات بور ہوتے ہیں۔ نمبر دوسرا کام کیا کیا ہے؟ اپنی طبعی شگفتگی سے جاذب نظر بنا دیے، ہر ایک کی توجہ کا مرکز بنا دیے۔ دلکش اسلوب بیان ہے ان کا، بات کو بیان کرنے کا خوبصورت انداز ہے۔ نمبر نیکسٹ ہے جمالیاتی نقطہ نظر ہے، موضوع اور خیال جو ہے اس کو خوبصورتی سے پیش کرتے ہیں۔ ایکٹیویٹی نمبر 5 یقیناً یہ ایکٹیویٹی نمبر 5 ہے، اور وہ کیا ہے کہ آپ ذرا بتائیں کہ نقطہ جو یہ ہم نے یہاں پر نقطہ نظر بیان کیا، نقطہ نظر موضوع کو، خیال کو کہتے ہیں، اس نقطہ اور اس نقطہ میں فرق کیا ہے؟ ان دونوں میں کیا فرق ہوتا ہے؟ اس کو ذرا سوچئے، اس کو دیکھیے، تلاش کیجئے۔ تو اس جمالیاتی نقطہ نظر یعنی ان کے خیالات کی جو خوبصورتی ہے اس کی بدولت یا ان سب کی بدولت، ان سب کی وجہ سے مقبولیت حاصل کی ہے، انہوں نے کافی شہرت حاصل کی ہے۔ رومانی تحریک، ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ اس کو بھی سمجھیں۔ آپ کو فرسٹ ایئر میں نے ایک چیز سکھائی تھی، وہ تھی ترقی پسند تحریک، اور اس کے ساتھ آپ نے ایک اور چیز بھی سیکھی تھی، ادب برائے ادب۔ یہ چیزیں آپ کو ادب برائے زندگی، یہ چیزیں آپ کو میں آلریڈی سکھا چکا ہوں۔ اب اس کے مقابلے میں ایک رومانی تحریک کی ابتدا ہوئی۔ رومانی تحریک مطلب ادیب جمع ہوں گے، رومانی کس قسم کے؟ جو ادب کو خوبصورت بنا کر پیش کریں گے اور اس میں خیالی اور تصوراتی موضوعات رکھیں گے۔ یہ لوگ ادب برائے ادب کے قائل ہوتے ہیں۔ ادب برائے ادب میں کیا ہے کہ ادب کو خوبصورت الفاظ اور انداز میں پیش کیا جائے، اور ادب بھی کیا ہو؟
خوبصورت موضوعات ہوں۔ اس رومانوی تحریک کے محرکین، شروع کرنے والے جو تھے وہ مہدی آفادی تھے۔ یہاں پر ایک اور سوال ہے کہ تصانیف، سارے ادیبوں کے ساتھ تصانیف ہوتی ہیں، یہاں پر تصنیف کیوں ہے؟ ان کی تصانیف کیوں نہیں ہے؟ اور پھر ان کی کتاب کا نام درج ہے اور کتاب ہے افادات مہدی، یاد کرنا آسان ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھا آج کا آپ کا لیکچر۔ امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر دلچسپ لگا ہوگا، سمجھ آ گئی ہوگی۔ پلیز ایک بات کی ریکویسٹ ہے، اپنے ہوم ورکس آپ نے سینڈ کرنے ہیں۔ میں اپنی مصروفیت کی بنا پر وہ دیکھ نہیں پاتا ہوں، لیکن انشاءاللہ ہفتے کو اور اتوار کو جتنا بھی میکسیمم میرے پاس ٹائم ہوگا وہ سارا ٹائم میں نے آپ کے ہوم ورکس چیک کر کے آپ کو بھیجنے ہیں۔ سارے پینڈنگ پڑے ہیں، پلیز وہ اسی طرح موجود رہیں۔ وہ سارے کام میں نے مائنیوٹلی چیک کر کے آپ کو واپس کرنے ہیں۔ شکریہ، والسلام، خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔